شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت اور نہیں آقا مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں آقا آدی مرضی ساڈا تے میری عقل وی نہیں شکل بھی نہیں ٹورے نہیں پر یا رسول اللہ منو شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہو رے اور میرا عشق عشق کہندا حوصلہ رکھے آقا دا بلاوا آوے گا میرا عشق کہندا حوصلہ رکھے پر کی کریے بے سبنی دا میرے دل وچوں جاندا چھوڑے نہیں پر کی کریے بے سبنی دا میرے دل وچوں جاندا چھوڑے نہیں یا رسول اللہ منو شوق مدینے آون دا میرے دل وچ حسرتیں ہو رے نہیں آقا آپ دی مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں اور تیری قبر تے حافظ لکھواری پاوے دنیا بالے لکھ دیویں تیری قبر تے حافظ رکھواری پاوے دنیا بالے لکھ دیوے جے تیرے دل وچ عشق نبی دا نہیں تیری روشن ہونی گورے نہیں یا رسول اللہ منو شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہو رے نہیں آقا سونا آپ دی مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں
حضرات گرامی نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ دعوت خصوصی خطاب دیتا ہوں عزت مآب محترم المقام پیارے آقا کریم علیہ السلام کے پیارے اور خصوصی غلام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی مدہ ذلہ العالی اپنے خصوصی خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرماتے ہیں. تمام حضرات محبت برے عقیدت برے نعرے کا جواب دیجئے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی مرشدی سیدی مرشدی شان اہل بیت اطہار شان صحابہ کبار شان اولیاء عظام قبلہ عالم قبلہ بابا جی صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ ثانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ لا ثانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ اعلی حضرت صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ اکس لا ثانی پاک اکس لا ثانی پاک صاحبزادہ والا شان جناب صاحبزادہ محمد صوبان نقیب الرحمن صاحب دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. الحمدللہ اللہ کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی اس محفل میں اکٹھے ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اس کا مقصد اور آج اس محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جمع ہونے کا مقصد اللہ کریم کا ذکر کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا اس بات پر شکر ادا کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمارے شیخ کامل کی اور ہمارے شیخ کامل کے ذریعے سے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک اور پھر ان کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ نسبت عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ اس نسبت پر استقامت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس نسبت کا مکمل طور پہ فیض ہمیں حاصل کرنے کی اس سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے گا اپنے شیخ کامل سے جو انسان کا تعلق ہوتا ہے اور جو ضرورت شیخ بھی ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ وہ انسان کا تعلق اللہ کے ساتھ جوڑ دے اور انسان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو پیدا کرے. انسان کو جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت دل میں رکھنے کی تلقین کرے وہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت پر عمل کرنے کا درس دے. جیسا امام ربانی حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ طریقت کی بنیاد تین چیزوں پر ہوتی ہے اور جو بھی شیخ طریقت ہو اس کو اس اعتبار سے ان خطوط پر اپنے سے وابستہ لوگوں کی تربیت کرنی چاہیے. سب سے پہلے کہ وہ دین کا شریعت کا علم حاصل کرے. علم کے بعد جو علم حاصل کیا
اس پر عمل کرے اور عمل کا درس بھی لوگوں کو دے. پہلے یقیناً ایک شیخ طریقت کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ لوگوں کو اللہ کے بارے میں, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت کے بارے میں علم دیتا نظر آئے, اس کے بعد اس علم پر عمل کی تلقین کرتا بھی نظر آئے اور اس علم پر عمل کرواتا بھی نظر آئے. جیسا جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ولی کی پہچان کیا ہے, تو حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا, کیا ارشاد فرمایا, اذا رؤوا ذکر اللہ, جب اس کو دیکھو گے تو اللہ یاد آئے گا. اب سوال یہ ہے کہ ایک انسان کو دیکھنے سے اللہ کیسے یاد آ سکتا ہے؟ ایک بندہ ایک انسان کو دیکھے گا تو اس کی شکل و صورت جیسا کوئی انسان یاد آ سکتا ہے یا اس کی طرح کا کوئی اور انسان تو یاد آ سکتا ہے, لیکن انسان کو دیکھنے سے اللہ کیسے یاد آئے گا؟ تو یہاں پر صوفیہ نے تبصرہ فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا, اس سے مراد یہ ہے کہ جب تم اس کو دیکھو گے اس کا تقویٰ دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آئے گا, اس کی اللہ سے محبت دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آئے گا, اس کا اللہ کا خوف دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آئے گا, ہر بات پر اس کا اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے اس کو دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آئے گا, گناہوں سے بچتا دیکھ کے تمہیں اللہ یاد آئے گا, اس کے چہرے پہ جو اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے نور ہوگا وہ نور دیکھ کے اللہ یاد آئے گا. اب چہرے پہ سنت بھی نہ ہو تو پھر اللہ کیسے یاد آئے گا؟ صرف رنگ دیکھ کے تو اللہ یاد نہیں آئے گا نا, بلکہ دنیا کا رنگ دیکھ کے نہیں, صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ, وہ رنگ دیکھ کے اللہ یاد آئے گا, اور وہ رنگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کا رنگ ہے. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ جب وہ بات کرے گا اس کی بات تمہاری نیکیوں میں اضافہ کرے گی, اور جب بات کرے گا کوئی ایسی بات کرے گا جس سے تمہارا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ تعلق مضبوط ہوتا نظر آئے گا, اس کی بات تمہاری نیکیوں میں اضافہ کرے گی اور اس کا عمل تمہیں تمہاری آخرت کی یاد دلائے گا. تو سب سے پہلے علم حاصل کرے, پھر عمل ایسا ہو کہ اس کے عمل کو دیکھ کے لوگوں کا تعلق اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جڑتا چلا جائے. پھر تیسری ذمہ داری شیخ طریقت کی حضرت امام ربانی مجدد الفسانی نے ذکر فرمائی کہ تیسری ذمہ داری یہ ہے کہ پہلے علم دے شریعت کا, پھر اس پہ عمل کا درس دے, اور پھر اس میں اخلاص لے کے آئے, پھر اس میں اخلاص کا درس دے, پھر جب یہ اصلاح کر دے کہ اس انداز میں عمل کرنا ہے, پھر جب عمل کروا کے بتا دے پھر وہاں پر چھوڑ نہ دے, بلکہ اس میں اخلاص کا درس ایسا دے کہ اب یہ جو عمل کر رہے ہو یہ دنیا کی خاطر نہیں کرنا, یہ خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر کرنا ہے. صوفیہ ہی کہتے ہیں نا کہ جو کام دنیا کو دکھانے کے لیے کرو اللہ سے اس کے اجر کی توقع نہ رکھنا, اور جو کام اللہ کی رضا کی خاطر کرو دنیا میں اس کی واہ واہ کی توقع نہ رکھنا. تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ علم, پھر عمل, اور پھر اخلاص کا درس دینا, یہ شیخ طریقت کی ذمہ داری ہوتی ہے. ان خطوط پر ایک شیخ طریقت تربیت کیا کرتا ہے, اور پھر جب کوئی شیخ طریقت سے وابستہ ہوتا ہے تو اس کا اہم ترین مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے دل کو غیر کی محبت سے خالی کر کے, دنیا کی محبت سے خالی کر کے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو اس کے دل میں بھر دے. جب انسان شیخ طریقت سے وابستہ ہو تو شیخ طریقت کا فیضان یہ ہی نہیں کہ انسان کے مال میں برکت آ جائے, شیخ طریقت کا فیضان یہ ہی نہیں کہ انسان کی دنیاوی مال میں یا دنیاوی معاملات میں برکت آ جائے تو کہیں کہ یہ شیخ طریقت ٹھیک ہے, اور فلاں سے وابستہ ہو کے تو دنیاوی طور پہ کوئی دنیا کی ظاہری برکت نہیں نصیب ہوئی تو اس کا معاملہ. اصل میں شیخ طریقت کی برکت یہ ہے کہ انسان کا ایمان مضبوط ہو جائے, اصل میں شیخ طریقت کی محبت یہ ہے کہ انسان کے دل میں اس کے پاس بیٹھنے سے اللہ اور اس کے رسول کی محبت آ جائے, اس کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے انسان شریعت کے ساتھ جڑتا چلا جائے, اس کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے انسان کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط ہوتا چلا جائے, اور وہ محبت اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ مضبوط ہو, اثر اللہ والے کا فیضان یہ ہوتا ہے. ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کر کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں اور دنیا کے کسی کونے میں چلا جائے, کوئی نوجوان ہو یا کسی بھی عمر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں, بالخصوص کوئی نوجوان لوگ ہوں, اگر ان کو دیکھو گے ہمارے شیخ کامل سے وابستہ لوگ ہوں گے تو ان کی محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے نظر آئے گی کہ حضور کا اسم گرامی لوگ ہے تو ان کی آنکھیں برس پڑیں گی, ان کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دین سے وابستگی نظر آئے گی. اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت اور وابستگی کا ایک موسمی نہیں بلکہ ایک مستقل رشتہ نظر آئے گا. یہ سب سے بڑی کرامت ہوتی ہے, یہ سب سے بڑی کرامت ہوتی ہے ایک اللہ والے کی. سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے لوگ اللہ کے ساتھ جڑ جائیں, کیونکہ یہی اس کا مقصد ہے, اس کا مقصد ہی یہ ہے. کرامات بھی جو صوفیاء کو ملتی ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟
تب تاکہ اگر کوئی کرامت دیکھے تو وہ مائل کس کی طرف ہوگا؟ اللہ کی طرف اس کا دل مائل ہوگا، اللہ کی ہی اس کے آگے، اللہ والے کی شان دیکھ کے اس کی توجہ جو ہے وہ یہ جائے گی کہ جس کا بندہ ایسا ہے وہ اللہ تعالیٰ کس قدرت والا ہوگا. تو ہر اعتبار سے شیخ کامل کا ایک مقصد تو یہی ہے کہ وہ انسان کا تعلق اللہ کے ساتھ جوڑے، انسان کا تعلق رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس انداز میں جوڑے کہ خالی الفاظ کی حد تک محبت نہ ہو بلکہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت انسان کے عمل میں نظر آئے. تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ الحمدللہ جس نے جس دور میں ہمارے شیخ کامل کو دیکھا یا وابستگی اختیار کی وہ یہ کہنے پر مجبور ہوا کہ الحمدللہ ہمارے شیخ کامل کو کوئی صبح دیکھے گا، دوپہر کو دیکھے گا، شام کو دیکھے گا، رات کو دیکھے گا، جس وقت دیکھے گا، جس وقت بیٹھے گا اگر بات سنے گا تو یا اللہ کی سنے گا یا مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی سنے گا. اپنی مناقب پڑھا کے خود ہی جھومتے رہنا وہ تصور نہیں آئے گا بلکہ یہی تصور ملے گا کہ اگر بات ہونی ہے تو رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی ہونی ہے. پھر عمل کا یہ درس ملے گا کہ جو حضرت امام ربانی نے دیا اور جس کو حضرت خواجہ عبد الکریم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے واضح طور پہ اپنے کتاب میں ذکر فرمایا کہ اس طریق کی اس طریقت کی ترقی کا تمام دار و مدار جو ہے وہ اتباع سنت میں ہے، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اتباع میں ہے. تو الحمدللہ جب کوئی گفتگو سنے گا جس اعتبار سے بھی گفتگو سنے گا اس کو یہ تلقین نہیں نظر آئے گی کہ یہاں آنا، اس کو یہ تلقین نہیں نظر آئے گی کہ یہاں پر اس مقصد کے لیے شامل ہو جاؤ، یا اس کو یہ تلقین نہیں نظر آئے گی کہ ہمارے ساتھ اس انداز میں چلو تو یہ ہوگا. اس کو تلقین ایک ہی نظر آئے گی، جہاں بھی ہو جیسے بھی ہو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق کو ان کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے مضبوط رکھنا اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا دامن تھام کے رکھنا، یہی ایک شیخ طریقت کی پہچان ہوتی ہے. اور الحمدللہ ہم اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. آج الحمدللہ میں آپ کے سامنے دنیا بھر میں سنا جا رہا ہے یا سنا جائے گا یا جہاں تک بھی سنا جائے گا یا جتنے حضرات یہاں موجود ہیں، الحمدللہ اگر ہم کچھ بات کرتے ہیں یا جو کچھ بھی ہیں آپ کے سامنے، میں جو کچھ بھی ہوں آپ کے سامنے، الحمدللہ اپنے شیخ کامل کی قدموں کی وجہ سے ہوں، اپنے شیخ کامل کی نگاہ کی وجہ سے ہوں اور اپنے شیخ کامل کی ہی دعا کی وجہ سے ہوں. اللہ تعالی ہمیں ہمارے شیخ کامل سے تا دیر استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تا حیات اللہ تعالی ہمارے شیخ کامل کا سایہ ہم پر قائم رکھے. اللہ تعالی ہر اعتبار سے ہمیں ہمارے شیخ کامل کی برکات سے تا حیات استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ کہا نا اس میں یہ بھی جو میں نے کہا اذا رہو ذکر اللہ، یہی ہے. اب اگر کوئی اپنے طور پہ اس کی اور تشریح کرتے ہیں تو یقیناً اس کو وہ بیان بہتر کر سکیں گے، لیکن ہم نے اسے یہی سمجھا ہے. مولانا روم نے کہا نا اولیاء اللہ واللہ اولیاء، یعنی دید پیر دید کبریا. اس سے مراد کیا ہے؟ جنہوں نے اور کیا وہ یقیناً خود بہتر بتا سکیں گے. ہم اس سے یہی سمجھے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اولیاء اللہ واللہ اولیاء. میں نے پہلے بھی غالباً ایک دفعہ آپ سے آگے اس کو عرض کیا تھا، اس سے مراد بڑا خوبصورت مطلب نکلتا ہے کہ اولیاء اللہ واللہ اولیاء کے پہلے یہ اللہ کے ولی بنتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، وہاں کا نا الا ان اولیاء اللہ، یہ میرے ولی ہیں، یہ جو اللہ کے ولی ہیں پہلے یہ اللہ کے ولی بنتے ہیں، پھر اپنے مجاہدے کے ذریعے، پھر اپنی تبلیغ کے ذریعے، پھر اپنی شریعت پر عمل کرنے اور کروانے کے ذریعے، پھر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کاموں پہ کثرت کے ذریعے یہ اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں، اس مرتبے پر فائز ہو جاتے ہیں، اس جگہ پر پہنچ جاتے ہیں کہ فرمان ہوتا ہے نحن اولیاء حکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دنیا و آخرت میں ان کا ولی بن جاتا ہوں. تو اولیاء اللہ واللہ اولیاء، پہلے یہ اللہ کے ولی بنتے ہیں پھر اللہ ان کا ولی بن جاتا ہے، یعنی دید پیر دید کبریا. اس سے مراد یہ ہے کہ حقیقتاً شیخ طریقت وہ ہے، حقیقتاً اللہ والا وہ ہے، حقیقتاً اللہ کے دین کے ساتھ وابستہ وہ ہے جو خالی اپنی تعریفیں کر کر کے خود میاں میٹھو اپنے منہ نہ بنتا رہے، جو جس کی فقط توجہ یہ نہ ہو کہ لوگوں کو اپنا گرد طواف کراتا رہے، جس کی فقط توجہ یہ نہ ہو کہ بس ہم بیٹھ گئے ہماری زیارت کرو، ہماری زیارت میں دنیا و آخرت کی ہر خیر ہے، یا اپنی ہی تعریفیں کروا کے کسی نہ کسی اعتبار سے نہ جڑتا رہے، بلکہ جس کی عمل ایسا ہو، جس کی گفتگو ایسے ہو اور پھر اس گفتگو کا چہرے پر نور ایسا چھلکتا نظر آئے کہ یعنی دید پیر دید کبریا. اس سے مراد یہ ہے کہ اصل اللہ کا ولی اور اصل شیخ طریقت وہ ہے کہ تم چہرہ اس کا دیکھو گے لیکن یاد اس کا رب آ رہا ہوگا، یاد اللہ آ رہا ہوگا. تو ہم اللہ کا شکر کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ نے ہمیں ایسا شیخ عطا فرمایا ہے الحمدللہ، اللہ نے ہمیں الحمدللہ ایسا رہنما عطا فرمایا ہے. اللہ اکبر. اللہ تعالی ہمیں
اس نسبت پر استقامت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اور ہمارے شیخ کامل کا الحمدللہ الحمدللہ جیسے میں نے کہا یہ ہم بار بار بیان کرتے ہیں کہ زندگی کا کوئی حصہ انسان اٹھا کے دیکھے گا یا کسی دن کا کوئی وقت نکال کے دیکھے گا مقصد ایک ہی نظر آئے گا کہ لوگوں کا تعلق اللہ اور اس کے رسول اور دین اسلام کے ساتھ جوڑنا اور مضبوط کرنا. الحمدللہ اللہ کے ولی کی اور اللہ کے کامل بندے کی یہی پہچان ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس نسبت اور استقامت عطا فرمائے. جیسے میں نے کہا ہم تو جو کچھ بھی ہیں یا میں تو جو کچھ بھی ہوں اپنے شیخ کامل کی نگاہ کی وجہ سے ہوں. اللہ تعالیٰ اس نظر کو اس نگاہ کو اور اس نگاہ کے فیضان کو تا دیر قائم رکھے تا دیر سلامت رکھے. اور اسی طرح لوگ جو ہے جو توحید کی میں ہے جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے جام ہیں وہ بھر بھر کے پیتے رہیں. وہ کہتے ہیں نا طیبہ سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے توحید کی میں ساغر سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس نظر کے نشانے کو سلامت رکھے. یہ حضرت جلال الدین رومی نے بھی فرمایا نا کہ دل کا نا دل کے ساتھ ایک خفیہ رشتہ ہوا کرتا ہے. ایک ایسا خفیہ رشتہ ہوتا ہے جس کو عام آدمی دیکھ نہیں سکتا. اور جو اللہ کا کامل بندہ ہوتا ہے اللہ کا کامل ولی ہوتا ہے اس کی نگاہ میں اتنی طاقت ہوتی ہے اس کی نگاہ میں ایسا فیض ہوتا ہے کہ وہ اپنے دل کا نور اپنے سامنے بیٹھے ہوئے جو طالب ہوتا ہے جو اس سے کچھ طلب کرنے کی خاطر بیٹھا ہوتا ہے اپنی نگاہ کا نور اس کے سینے میں ایسے منتقل کر دیتا ہے کہ کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا لیکن اس کا دل اللہ کی محبت سے جس کے پر نظر جاتی ہے اس کا منور ہو جاتا ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالی ہمیں ان برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو حقیقتاً اللہ والے کا فیضان ہے جو اللہ کی کسی بھی ولی کا فیضان ہے وہ تب ہی ملتا ہے جب انسان اس کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے اس کے بتائے ہوئے رستے پر چلتا ہے. اب مثال کے طور پہ ہم داتا صاحب جائیں وہاں پر اگر ہزاروں لوگ ہوں بہت اچھی بات ہے. میں جب بھی لاہور جاتا ہوں ہفتے میں چار دفعہ لاہور جاؤں تو میری چار مرتبہ کوشش ہوتی ہے حضرت داتا علی حجویری کے مزار پر سلام کر لوں کیونکہ اللہ کے کامل ولی ہیں. اگر کوئی حضرت خواجہ عبد الکریم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر آئے کثرت کے ساتھ آئے یقیناً یہ بہت برکت کا باعث ہے بہت رحمت کا باعث ہے. اللہ کریم کی وہاں پر جو رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں انسان اس سے اپنی جھولی کو بھرتا ہے. یہاں پر آ کے ان اولیاء کے مزارات پہ بیٹھ کے انسان کا دل روشن ہوتا ہے انسان کی رکی ہوئی منازل کھل جاتی ہے. جب یہاں پر بیٹھ کے انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ والے کو اپنے ذکر پر گواہ بناتا ہے. وہ حدیث بخاری ہے نا کہ اللہ کا ولی جنت میں جا رہا ہوگا دیکھے گا کہ اس کے ساتھ ذکر کرنے والے کچھ لوگ جہنم میں ہوں گے. اور کوئی پوچھے نا کہ ذکر گھر میں کر سکتے ہیں یا اللہ والوں کے پاس جا کے ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے تو آپ نے اگر بخاری کی حدیث دیکھی ہے کہ وہ ذکر کرنے والا جب جا رہا ہوگا رکے گا دیکھے گا کہ جہنم میں ایک شخص جل رہا ہے وہ اللہ کے حضور جائے گا عرض کرے گا کہ یا اللہ وہ میرے ساتھ تیرا ذکر کرتا تھا. اللہ سے حدیث کے الفاظ ہیں کہ جھگڑے گا اس کی خاطر اور اللہ تعالیٰ اس کو اس کی شفاعت پر اختیار دے گا اس کی شفاعت پر اللہ تعالیٰ اس بندے کو جہنم سے نکالے گا اور جنت عطا فرمائے گا. اب اللہ کا ولی کہے گا کیا کہ وہ میرے ساتھ تیرا ذکر کرتا تھا میرے ساتھ نماز پڑھتا تھا. اب یہاں پر بات یہ ہے پتہ چلا کہ وہ ذکر کرتا تھا لیکن جہنم میں گیا نماز پڑھتا تھا لیکن جہنم میں گیا عمل کرتا تھا لیکن جہنم میں گیا. یہاں محدثین نے اس سوال کو بڑے بخوبی اٹھایا ہے کہ وہ اعمال کرتا تھا کیونکہ ذکر ہی ہے کہ میرے ساتھ ذکر کرتا تھا لیکن جہنم میں گیا نماز پڑھتا تھا لیکن جہنم میں گیا یا اعمال کرتا تھا لیکن جہنم میں گیا. کہا پتہ چلا کہ یہ سب اعمال موجود تھے لیکن جہنم میں گیا نکلا یقیناً انہی اعمال کی وجہ سے لیکن اس وقت جہنم سے جلدی نکلنے کا باعث خالی ذکر بنا خالی عمل بنا یا اللہ کے ولی کے ساتھ بیٹھ کر عمل کرنا والا. تو جواب یہ ہے اس وقت جو اس جلدی نکلنے کا باعث ہے وہ اس اللہ کے ولی کے ساتھ بیٹھ کر عمل کرنا اور ساتھ بیٹھ کر ذکر کرنا بنا. تو یقیناً جب بندہ اس طرح اولیاء کی مجلس میں آتا ہے یا اولیاء کے مزارات پہ آتا ہے ان کو اپنے ذکر پر گواہ بناتا ہے یا بالخصوص اگر جو اولیاء موجود ہوں ان کے ساتھ بیٹھ کر انسان ذکر کرتا ہے ان کو ذکر پر گواہ بناتا ہے اس کی بہت برکات ہوتی ہیں برکات سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن آپ بتائیے اگر کوئی بندہ ہاتھ ملک کے کونے سے سفر کر کے داتا صاحب کے مزار پہ ہر سال جا رہا ہے یا حضرت خواجہ عبد الکریم کے مزار پر آ رہا ہے یا دیگر بزرگان دین کے مزار پر جا رہا ہے یا گیارہویں شریف تو ہر مہینے باقاعدگی کے ساتھ جو ہے وہ پیٹ بھر کے کھا رہا ہے
لیکن اس کو کشف الماجوب کو کبھی ہاتھ لگانے کا بھی موقع نہیں ملا. اس کو حضرت خواجہ عبد الکریم رحمۃ اللہ علیہ کے ایک قول کا بھی نہیں پتا, آپ کی تعلیمات میں سے کسی بات کا نہیں پتا. گیارہویں شریف تو باقاعدگی سے کھا رہا ہے, لیکن اس کو حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چار پانچ بنیادی تعلیم بولو کہ بیان کر دو تو اس کو اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا. تو پھر اس کو فیض کیسے ملے گا, اس کو وہ برکت کیسے ملے گی؟ وہ برکت تب ملے گی جب جو تمہارے شیخ نے بتایا یا جس بھی بزرگان دین میں سے جس کے ساتھ عقیدت رکھتے ہو انہوں نے جو زندگی گزارنے کے رستے بتائے, زندگی گزارنے کی تلقین کی, جب وہ بیان فرما رہے ہوں سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. اب حضرت ہمارے شیخ کا بیان ہو, بعد میں کوئی پوچھے کہ بھائی حضرت نے بیان کیا کیا ہے, ایک لفظ بھی یاد نہ ہو, تو پھر اس طرح تو فیض نہیں ملتا نا. پھر تو اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ مجھے وہ پرواز نہیں مل رہی تو پھر پرواز نہ کرنا آپ کا قصور ہے. مولانا روم نے کہا نا کہ اپنے شیخ کے پروں پہ بیٹھ کے پرواز کیا کرو, اپنے شیخ کے پر پہ بیٹھ کے پرواز کرو. اس پر صوفیہ سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیے شیخ کے پر پہ بیٹھ کے پرواز کرنا کیسے ہے؟ کہا جس طرح چونٹی اگر شہباز کے پر پہ بیٹھ جائے نا تو پھر پرواز چونٹی کی نہیں ہوتی, پرواز وہ ہوتی ہے جو شہباز کی ہوتی ہے. اس طرح اپنے شیخ کے پر پہ بیٹھ کے پرواز کرو. کہا کہ وہ کیسے کیا جائے گا؟ کہا جو شیخ نے وظائف دیے ہیں, جو شیخ نے تعلیمات دی ہیں, جو شیخ نے اللہ اور اس کے رسول کا قرب کا رستہ بتایا ہے, اس تعلیم پر عمل کرنا تمہارا کام ہے. پھر پرواز تمہارے عمل کے مطابق نہیں ہوگی, عمل تمہارا ہوگا, پرواز تمہارے شیخ طریقت کی ہوگی, پرواز تمہارے شیخ کی ہوگی. تو انسان کے لیے یہ ضروری ہے, یہ گلا کر دینا کہ شیخ کا فیضان نہیں ملا, وہ برکت نہیں ملی, تو ایک بار اپنے آپ کو بھی دیکھو کہ کیا تم نے اس تعلیم کو ویسے اپنایا جیسے شیخ نے اپنانے کو کیا, کیا تم نے ان کی بات کو سنا, کیا اس پر اس انداز میں عمل کیا, کیا اس کو اس انداز سے اپنی زندگی کا حصہ بنایا. اگر نہیں بنایا تو پھر قیمت دیے بغیر سودا نہیں ملتا. ایک بار اپنا آپ اس طرح حوالے کر کے تو دیکھو, تو پھر بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے, بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے. اللہ تعالی ہمارے شیخ کامل کا سایہ تا دیر ہم پہ قائم و دائم رکھتے. اللہ تعالی ہمارے شیخ کامل کی برکات سے ہمیں استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے شیخ کامل کا حکم ہے آپ سب حضرات میرے ساتھ مل کے پڑھ لیجئے گا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں استغاثہ ہے, آپ کے قدموں میں آلہ میرا کام تھا, آپ کے قدموں میں آلہ میرا کام تھا, میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے, آپ کے قدموں میں آلہ میرا کام تھا, آپ کے قدموں میں آلہ میرا کام تھا, میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے, میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو, میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو, رخ سے پردہ اٹھانا آپ کا کام ہے, میری آنکھوں سے پردہ اٹھانا آپ کا کام ہے. ساقیا جان قربان آپ کے نام پہ, ساقیا جان قربان آپ کے نام پہ, ساقیا جان قربان آپ کے ایسا کیا چاند قربا آپ کے نام پر, ہو نگاہ کرم اپنے کو کام پر, چھوڑ دی ہم نے کشتی آپ
آپ کے نام پر چھوڑ دی ہم نے کشتی، آپ کے نام پر چھوڑ دی ہم نے کشتی، یا رسول چھوڑ دی ہم نے کشتی، یا رسول چھوڑ دی ہم نے کشتی، آپ کے نام پر اب کنارے لگانا آپ کا کام ہے، چھوڑ دی ہم نے کشتی آپ کے نام پر اب کنارے لگانا آپ کا کام ہے، آپ کی چوتھ دن کہاں کہاں یہ جبھی، آپ کی چوتھ دن کہاں کہاں یہ جبھی، آپ کی چوتھ دن کہاں کہاں یہ جبھی، آپ کی جو تو ترقی تو حد ہی جس کو دنیا ملا کوئی اپنا کہے، جس کو دنیا ملا کوئی اپنا کہے، اس کو اپنا بنانا آپ کا کام ہے، جس کو دنیا ملا کوئی اپنا کہے، اس کو اپنا بنانا آپ کا کام ہے، میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے، میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے، میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے، نگاہ کرم ہی نگاہ کرم یا رسول نگاہ کرم تاجدار حرم، نگاہ کرم میری نبھانا آپ کا کام ہے، ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام تھا، ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام تھا، ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام تھا، ہر قدم پر اٹھانا آپ کا کام ہے، تو کرے پا کہ گلا میرا کام تھا، ہر سوالی جہاں نچھولی بھرے، ہر سوالی جہاں نچھولی کرے، دور تیبا سے روتے تڑپتے جو، دور تیبا سے روتے تڑپتے ہیں جو، ان کو در پر بلانا آپ کا کام ہے، دور تیبا سے روتے تڑپتے روتے تڑپتے ہیں جو دور
تڑپتے ہیں جو دور تیبا سے روتے تڑپتے ہیں جو ان کو در پر بلانا آپ کا کام ہے آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا آپ کے قدموں سورج پھرانا آپ کا کام ہے ایک حبشی کو رش کے قمر کر دیا ایک حبشی کو رش کے قمر کر دیا الٹا سورج پھرانا آپ کا کام ہے آپ کے قدموں جہاں سے بھی شریک ہیں میرے ساتھ اس دعا میں شریک ہو جائیے اللہ خضری عمر ہو میرے پیر کی شیخ کا آستانا سلامت رہے شیخ کا آستانا رہے شیخ کا
تو اصل شہباز ہوتا ہے. اس کی پرواز پرندوں میں سب سے اونچی ہوتی, اس کو اپنی پرواز میں بڑا دانس ہوتا ہے, یعنی اس کی پرواز سب سے اونچی ہوتی ہے. مولانا روم کہتے ہیں جس شہباز کے ہم غلام ہیں وہ دیکھا ہے. شہباز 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 نام کالی چالے ہو, شب معراج کو ہمارے آقا شہباز کی پرواز دیکھی ہے. شہباز شہباز آپ بیٹھے رہیے گا. شہباز شہباز لام کالی جان او, شہباز لام کالی جان او, شہباز لام کالی جان او, رحمت للعالمین درشان او, رحمت للعالمین درشان او, محمود شد. یہ سمجھو نا, حامد یعنی پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی حمد بیان کرتے, اللہ کی حمد بیان کر رہے, اللہ کی حمد بیان کرتے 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 وہ مقام آیا کہ خود محمود بن گئے, اللہ ہی کی حمد بیان کرنے لگ پڑا. محمد حامد و محمود شد, محمد حامد شد, محمد حامد محمود شد, شکل عابد صورت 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 محمود شد, یاد ہمارے جو ایمان کا سرمایہ ہے وہ تجھے یاد کرنا ہے. یاد ہو سے یہ کیا بات ہے یار, کیا بات ہے. صبح دیکھو تو حضور کا ذکر, شام دیکھو تو حضور کا ذکر, رات دیکھو تو حضور کا ذکر, سال کے کسی مہینے میں دیکھو, کسی دل کو دیکھو, کسی صبح کو دیکھو, تمہیں حضور کے ذکر کے سوا کچھ نہیں آتا. یاد حسین محمود, یاد حسین محمود, یاد حسین کس کس کا ہے یار. چھلے ٹھلے ٹھلے پہ تو ناچ رہے ہوتی ہے قوم, حقیقت کی باتیں آئیں تو چپ ہوتی ہے. ذرا سب کہو نا, یاد حسین آیا محمود, یاد حسین آیا محمود. پھر ہوتا پتا ہے کیا ہے, ہر گدا از یاد محمود, جو گدا تجھے یاد کرے وہ سلطان بن جاتا ہے. از یاد او سلطان نہیں, یقین سے دیکھ لو نا, از یاد او سلطان یاد
یاد او سلطا بود ہے کدا شد از دار و دود ہر کجا رو کرد وجہ اللہ بود تو قریبی تو قریبی تو قریبی تو قریبی میں کبھی نہ بھرتا زندگی کس لیے ملی ہے بندگی کے لیے کس کے لیے ملی ہے اللہ اللہ کی بندگی کے لیے زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی بے بندگی شرمندگی ایک بار سب کہو گے سید محمد نور جہاں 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 بہتر و بہتر شفیع مجرم با اولیاء بہتر از صد سال افتاد بیریا بہتر از صد سال افتاد بیریا آخر میں ایک شعر قبولیت کی سند لگانے کے لیے پڑھ لیں جس ذکر سے ہر بات پر قبولیت کی سند لگتی ہے نبی جی آج مجھے ترس آتے تو خالی بس یہ سب نے کہنا ہے تیرے بابا ہے شاہوں کے شاہ یا زہرا اللہ کرنا میری عادت نہیں ہے لیکن اس پہ تو میں کسی کو کہتا بھی نہیں ہوں کہ ساتھ پڑھو کیونکہ سب کا اپنا اپنا مزاج ہوتا ہے ملے شریعت سے اجازت اگر مجھے اس کی تو تیرا در ہو میری سجدہ جاہا یا سہارا کیا بات
اگر آ جائے نا جب اگر آ جائے تو پھر فتوا نہیں ہوتا کیونکہ کر نہیں رہے. اگر حضور نے فرمایا اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت کو شوکم دیتا کہ شوہر کو سجدہ کرے اگر جائز ہوتا. اعلیٰ حضرت نے کہا نا سامنے ہے وہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے. یا اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. تو یہ اگر جب آ جائے تو پھر فتوا متوجہ نہیں ہوتا. ذرا میرے ساتھ, کیونکہ اگر کا مطلب یہی ہے کہ شریعت جائز میں جائز نہیں ہے اس لیے ہم نہیں کرتے. سجدہ تعظیم حرام, سجدہ عبادت شرک ہے. لیکن اگر جائز ہوتا تو تیرا دے ہو میری سجدہ جا سمجھ آ گئی کہ بھئی ہم نے یہ ذکر باقی رکھا ہوا ہے اس پر فتن دور میں ہم یہی عالم اٹھائے ہوئے ہیں ورنہ کوئی نہ اٹھاتا ہے. کیا پدی کیا پدی کا شوربہ تو یہ ذکر بلند کرے گا. تیری حیثیت کیا ہے ازل سے لے کا خالق اپنے ہاتھوں سے جبین وقت پہ تیرا یا سہرا سہرا جبین وقت پہ تیرا تمام یا سہرا جبین وقت پہ تیرا سب نے کہنا ہے, کوئی محروم نہ رہے. سب نے کہنا ہے, خاموش نہ رہے, یہاں نہیں بنتا, بنتا کوئی محروم نہ رہے. سب نے کہنا ہے جو اپنی جھولی بھرنا چاہتا ہے اس دربار سے. نبی کوئی کہے تو وہ سب کی جھولی بھرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا جو جو حضور کے لیے آیا ہے تو جائے جو جو رہے, اور یہاں کوئی آپ کے چچا جان کے لیے آیا ہے سارے حضور کے لیے آتے ہیں. یعنی اوور آل ایسی بات نہیں کہ کوئی نہیں پڑے گا تو خالی جائے گا, لیکن محروم کیوں رہتے ہو جب ساری پرواز مدینہ شریف جا رہی ہے, تمہارا یہاں دل زیادہ لگا ہے. نبی جی آج مجھے در سے تو خالی کے تیرے Oh,
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام رازا تو پیارا دے
اصحاب سرور نائب و اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر پہلے ہیں صدیق اکبر پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان دو حیدر پھر عمر عثمان دو حیدر بھیجئے سلام دل پر یا نبی سلام علیکہ جان کر سہارا جان کر کافی سہارا لے لیا ہے در آپ کا لے لیا ہے در آپ کا خلق کے بارے خوش رہو دامن پیارے مصطفیٰ سے پھولو پھلو بے حد سلام طیبہ کے جان بے حد سلام طیبہ کے جان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا وملجأنا ومأوانا وراحة قلوبنا والسرور أبداننا والشافي يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومنجأنا وواكينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك اللهم لين قلوبنا بمحبتك اللهم وفقنا لطاعتك اللهم اكرمنا على عبادتك اللهم انصرنا بنصرتك اللهم احفظنا بحفاظتك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم انزل علينا بركاتك اللهم اشفنا بشفائك
اللهم دابنا بدعائك، اللهم وضنا الامراض الظاهريه والباطنيه، اللهم كلنا وليا في الدنيا والاخره، آتنا من يادنا وخدمك رحمه انك انت المجيب الدعوى يا رب يا كريم. اللهم قد غرقنا في بحر سيان لكن بجاو بفضلك وحبيبك العالم انكما توجهاننا من الطرقات السفلى والنيران. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره علينا من الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم يسر سبيل على بيت حبيبك العالى وعلى بيتك الحرام وحرمة نبي عليه الصلاة والسلام. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خبز الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اے کریم کرم فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا صدقہ کرم فرما. قبلہ ساتھی چہار جانب تو حفاظت ہو، اے کریم قبلہ ساتھی چہار جانب تو حفاظت ہو، اے کریم قبلہ ساتھی چہار جانب تو حفاظت ہو. انہ غیاث‌الدین دے اسد، شریرہ دے شر، منافقین دی منافقت، سحرہ دے سحر اور ہر قسم دی بری نظر تو محفوظ. انہ دے زور بیاج مزید اضافہ فرما. انہاں دی جڑی انتھک محنت ہے جس مشن تے تو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے انہاں کی لگایا ہے، اے کریم انہاں دی غائبانہ مدد بھی فرما، انہاں کی اپنے مشن وچ کامیابیاں بھی عطا فرما. اے کریم صوبان صاحب دی حفاظت فرما، عیدگاہ دی حفاظت فرما، اے کریم عیدگاہ دی حفاظت فرما، عیدگاہ دی جسمانی اولاد دی حفاظت فرما، عیدگاہ دی روحانی اولاد دی حفاظت فرما، اے کریم پاکستان دی حفاظت فرما، اے کریم پاکستان کے اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ، پاکستان کی ان تمام بحرانوں سے کاٹ، اے کریم پاکستان کی مدینہ پاک دا صدقہ اقوام عالم وچ عزت والا مقام عطا فرما، اے کریم افواج پاکستان دی حفاظت فرما، عالم اسلام دی حفاظت فرما، اے کریم عالم اسلام دی حفاظت فرما، اے کریم عالم اسلام کی بام اتفاق و محبت عطا فرما، اے کریم فلسطین دے مظلوم مسلمانوں کی غائبانہ مدد فرما، اے کریم جس جگہ بھی مسلمانوں تے ظلم ہو رہا ہے کریم تمام مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، بلکہ کسی بھی جگہ کوئی بھی ظالم کسی سے بھی ظلم کر رہا ہے، اے کریم اپنے کرم دے نال اس ظالم کی ہدایت عطا فرما اور مظلوماں دی مدد فرما. اے کریم اپنے کرم تے کسی کی محروم مت رکھ، اپنی کل مخلوق کی خیر فرما، سب دا تعلق مدینہ پاک نال جوڑ دے، سب کی مدینہ پاک کی حاضری نصیب. اے کریم تیرا کلام پاک پڑھی گئی اس کی اپنے حضور قبول فرما اور ساڑھے مرشدان کریم دے درجات کی بے پناہ بلندیاں عطا، بے پناہ بلندیاں عطا، بے پناہ بلندیاں عطا. اے کریم جس طرح تو کرم فرمایا 31 دسمبر اج تک سال دا اختتام ہو رہا سی، اس سے پہلے بھی تریقی بھی غالباً کسی پروگرام تے تیری عطا کردہ توفیق تیرے کرم نال کسی جگہ قبلہ صاحب دا خطاب، اس تو پہلے بھی اس تو پہلے بھی جس طرح تو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے گزشتہ سال محافل عطا فرمائیاں، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے آئندہ بھی آن والا سال بھی سن اسی طرح دے نال خوبصورت محافل جنہاں تیرا اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر ہوئے ایسی محافل عطا فرما. قبلہ صاحب کی مدد فرما، ساری اہل طریقت سارے اہل طریقت کی انہوں کا بازو بن کر دین دی خدمت اور توفیق دین دی خدمت اور طریقت دی خدمت دی توفیق عطا فرما. اے کریم کرم فرما، احسان فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے اپنی رحمتوں دے تمام دروازے اسا سارے دے کھول ڈال، ہر خیر دے نال اسا سب کی نواز اور ہر خیر دا اسا سب کی حصہ بنا، ہر شر تو بچا، شیطان دے شر تو بچا، شیطانی وسوسات تو بچا، اے کریم جنات دے شر تو بچا، انسان دے شر تو بچا، ساڈے اپنے نفس دے شر تو سب کی محفوظ. اے کریم جسمانی روحانی ظاہری باطنی شفا عطا فرما، اے کریم اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی سچی پکی اور پختہ محبت عطا فرما، اے کریم ساری دنیا جتنی روحانی تو اولاد، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے سب دی حفاظت فرما اور سب کی طریقت دے کام وچ اگے بڑھ چڑھ کر قبلہ صاحب دے بازو بڑھ کر خدمت کرن دی توفیق عطا فرما، اے کریم سب دی حفاظت بھی فرما، سب کے دین اور دنیا دی تمام برکات دے نال بھی نواز، کامیابیاں دے نال بھی ہم قرار فرما،
خوشیاں عطا فرما گھراں دا سکون عطا فرما دلاں دا اطمینان عطا فرما فراخی رزق عطا فرما دین اور دنیا دیا تمام کامیابیاں دے نال امکنار فرما اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے کرم فرما احسان فرما جتنے حاضر ہیں سب کے اپنے بے پناہ فضل و کرم نال نواز دین اور دنیا اچ کامیابی عطا فرما اللهم عز الاسلام والمسلمين اللهم انت حافظنا انت راسلنا انت هادينا انت راشدنا انت دليلنا انت ولينا وارحم علينا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلينا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اے کریم ساری روحانی اولاد دا تعلق جڑا پیر خانے دا نال اے جو پیر خانے نال محبت کردے اے کریم نہ سب دی استواء محبت عقیدت خدمت جذبات خلوص کی اپنے حضور قبول فرما اور اپنی شان دے مطابق اجر عظیم عطا فرما اور استقامت عطا فرما ایمان دی پختگی عطا فرما ایمان دی سلامتی والی پاکیزہ ترین صحت والی زندگی عطا فرما بچیاں دی خوشیاں نصیب فرما دین و دنیا دیا تمام برکات عطا فرما اے کریم سارے دے حال تے رحم فرما کرم فرما احسان فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے اسا سب کی مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا رب یا کریم یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کریم کوئی بھی بچہ یا بچی لنگر کے بغیر نہیں جائیں گے ساڑھے چار ہو رہے ہیں صفحے بنا لیں عصر کی نماز پڑھ کے پھر اسی انہیں چوکیوں صفحہ